بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی ڈیئر فرینڈس, ہاؤ آر یو؟ آئی ایم فائن اینڈ آئی ہوپ دیٹ یو ول بی آل اوکے اینڈ فٹ فرام ہیلتھ بائی دی گریس آف گاڈ. ڈیئر فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب فیشن فار ایور چینل. یو آر واچنگ دا بیسٹ اینڈ فیمس کلیکشنز آف رین ویئر ڈریسز. ڈیئر فرینڈز, آئی ہیو ٹو مائی بیسٹ ٹرائی ٹو برنگ فار یو بیسٹ اینڈ ٹرینڈی کلیکشن. یو کین گیٹ آئیڈیاز فرام مائی کلیکشن. ڈیئر فرینڈز, مائی ویڈیوز ٹو بی اینڈ. Goodbye till the next detective video. God bless you. Thanks for watching.